एक्सप्लोसिव होता है C4 के नाम से, और C4 जो होता है वो किसी स्पेशलाइज्ड मैन्युफैक्चरर बनाता है, वो कोई घर में नहीं बना सकता, कोई बाड़े में नहीं बना सकता. इट इज वेरी पोटेंट. वो जो चीजें मैंने एक या दो छोटे छोटे जो C4 जिसका प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है वो वैसा होता है वो, और वो मुझे नजर आए. तो ऑब्वियसली अगर ये C4 लेके जा रहे थे, इनका ये था कि ये बस के अंदर जाके बस के दरवाजे बंद कर देंगे, और बस के दरवाजों में और जहां एंट्रेंस हो सकती है उसको ये हॉट फायर कर सकते थे C4 के साथ, कि अगर कोई उसके अंदर रेस्क्यू मिशन होगा तो एक्सप्लोजन होंगे उसके अंदर. So more or less it was very, it was very well planned. इतनी प्लानिंग के साथ मेरा नहीं ख्याल कि अभी तक मैंने कोई देखा. मसला ये है कि ये लोग फरार हो गए. और मुझे ये बताइएगा, ये जो इनकी अर्बन वॉरफेयर की आपने बात की, जो अर्बन वॉरफेयर ये इस्तेमाल हो रही है, ये जो ट्रेनिंग है, आई नो दिस काइंड ऑफ ट्रेनिंग इज वेरी टफ. जो पाकिस्तान की टॉप कमांडर्स यूनिट्स हैं वो इसके लिए स्पेशल ट्रेनिंग करती हैं, जिसके लिए स्पेशल लोगों को चूज किया जाता है. इट्स नॉट एवरीबॉडीज जॉब. नॉर्मल आर्मी मिलिट्री ऑफिसर की भी वो नहीं कर सकता, इसके लिए स्पेशल लोगों को सिलेक्ट किया जाता है. डू यू थिंक कि तालिबान टाइप लोग ये काम कर सकते हैं, या देयर इज सम मिलिट्री ट्रेन्ड स्पेशल पीपल हु आर इन्वॉल्व्ड? नहीं, ये तालिबान वाले जो जैसे मेजर जनरल तारिक खान, इंस्पेक्टर जनरल फ्रंटियर कोर ने अभी बहुत अच्छी ब्रीफिंग दी थी. उसके अंदर उन्होंने आइडेंटिफाई किया था कि जो तालिबान वगैरह के जो लीडर्स थे, कौन थे, क्या करते थे. उनके मुताबिक मेजर जनरल तारिक खान के मुताबिक दे हैव नो आइडिया ऑफ मिलिट्री टैक्टिक्स. उनको कुछ नहीं पता. अब कोई फ्लिप फ्लॉप चपली पहन के फायरिंग कर रहा है, भाग रहा है इधर उधर से, तो उसको क्या पता कि किधर से कहां से गोली आएगी, किधर रिट्रीव करना है, कैसी पोजीशन पर बैठना है. इन लोगों को देखिए, इन सब ने अच्छे कपड़े पहने हुए थे, स्नीकर्स पहने हुए थे, जीन्स पहनी हुई थी इन्होंने, फिटेड क्लोथिंग पहनी हुई थी इन्होंने, कि ताकि भाग सकेंगे लोग, ताकि कहीं फंस ना जाए उनकी क्लोथिंग. और ऊपर से ये अर्बन वॉरफेयर जो है, इसके अंदर ये रिसेंटली स्टार्ट हुई है. ये जब से ये जहां तक ये इनका एक ये नेटो वाले इन द 80s इन्होंने अर्बन वॉरफेयर को डेवलप किया था इन्होंने. इससे उनको पता था कि अगर ये वॉर्सो पैक्ट वाले इन्होंने आके अटैक किया, इन्होंने इन्वेजन की वेस्टर्न यूरोप की, तो दे वुड गो एंड डिफेंड देमसेल्व्स इन अर्बन एरिया. ये वहां से डेवलप हुई थी, और उसके वहां से ये इवॉल्व हुई है. इससे शुरू में वो इशुएंस होती थी इनकी आर्म्स, स्मॉल आर्म्स की, M16 की या G3 की, उसके ऊपर उन्होंने ये नेटो ने आफ्टर ट्रेनिंग फॉर अर्बन वॉरफेयर दे डिसाइडेड और दे केम टू अ कंक्लूजन दैट दे नीड टू हैव स्पेसिफिक वेपन्स फॉर इट. दे कैन नॉट कैरी लार्ज वेपन्स, स्मॉल फायर आर्म्स. उसके लिए उन्होंने अपने वेपनरी छोटी की. इन्होंने M16 के अंदर उन्होंने छोटी करके M4 कार्बाइन्स निकाले. G3 जो थी उसको उन्होंने छोटा करके उनको G3 की जगह वो G3 कहलाती है, एक्चुअली वो HK हेकलर एंड कॉक 91 कहलाती है. उन्होंने हेकलर एंड कॉक 33 और 53 निकाली उन्होंने. अब जो है उन्होंने G36 निकाली. तो उसी के लिए उन्होंने अपनी वेपनरी जो थी छोटी की और लाइट की उन्होंने. अब जिस तरह ये AK-47 टाइप जो असॉल्ट वेपन्स जो है, they've always been small. ये जो है अर्बन वॉरफेयर के लिए क्लासिकल तरीका होता है. और देखना, ये आपने उस दिन देखा भी उन लोगों को फायरिंग करते हुए, वो लोग जो थे एम लेके फायर कर रहे थे, अंधाधुंध फायर नहीं कर रहे थे रैम्बो की तरह. They were taking their aims. They were making sure that the target was there. और इधर उधर नहीं फायरिंग कर रहे थे. और उसके अलावा जो राउंड अबाउट जो था वहां, जहां उन्होंने लिबर्टी के राउंड अबाउट के जहां उन्होंने एम्बुश किया, उधर देखिए ना, सवाए पुलिस वाले और कोई सिविलियन जख्मी भी नहीं हुआ. तो इसका मतलब ये हुआ कि वो दे वर वेरी मच फोकस्ड इनटू व्हाट दे इंटेंड टू डू. They knew what they wanted to do, they achieved it, probably they failed to what they wanted to do. इसके ऊपर आते हैं जो इनका फेलियर है. देखिए मुंबई में जो हुआ, जहां तक आपका एनालिसिस मैं समझ सका हूं, इट्स अ कॉपी कैट ऑफ ईच अदर. एक
نمبر 1. نمبر 2 جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کا وہاں پہ دے کیپٹ themselves for 72 hours. وہ پانی کی بوتلیں اور ڈرائی فروٹ وہ بھی لے کر گئے تھے, یہ لوگ بھی لے کر آئے, لیکن یہ 72 hours تک اسٹے نہیں کر سکے. وائی ڈڈ دے فیل؟ واز اے ایلیٹ فورس ریئلی گڈ انف؟ جوانوں نے شہادت تو دی, لیکن کیا واقعی میں ان کا رسپانس اتنا زبردست تھا کہ وہ واپس بھاگ گئے اینڈ they saw that they won't be able to do it, یا ڈرائیور نے جو کامیابی حاصل کی کہ وہ بس بھگا کے لے گیا, probably that could be one of the reasons. میں علی اس کے اوپر جو آپ نے پولیس فورس کی, ایلیٹ پولیس فورس کی بات کی اور ڈرائیور کے جو ایکشن کی بات کی, میں اس کے اوپر جو زیادہ ٹو بی میکنگ انسینسٹیو اسٹیٹمنٹ, میں اس کو کریڈٹ دوں گا کہ ان 12 لوگوں کے اوپر, کہ ان کی حاضر دماغی میں ان کے پاس پلان تھا کہ اگر ہم یہ آبجیکٹو نہیں اچیو کریں گے وی آر گونا رن اوے. دیکھیں نا, دیکھیں وتھ سچ اے بگ پلان کہ اگر یہ آبجیکٹو اے بی سی نہیں کر سکیں گے وی ول ہیو این ایگزیکٹ اسٹریٹجی وچ دے ڈڈ اینڈ دے ور ویری اسمارٹ کہ وہ بھاگ گئے وہاں سے. صحیح. اگر وہ چاہتے تو وہ ہنکر ڈاؤن ہو جاتے, بھاگ ادھر ادھر جا کے وہ اپنا پورا ایمونیشن ختم کر دیتے. وہ اگر وہ کہتے کہ ہم کو شہادت لینی ہے تو ہم مر کے جائیں گے یہاں سے, انہوں نے یہ نہیں کیا. دے ہیو سم تھنگ ایلس پلان ناؤ. تو میرے خیال سے یہ پولیس کا ٹھیک ہے اس کے اندر رویہ, واٹ ایکچولی آئی تھنک ہیپن کہ جو پولیس کا جو رسپانس آیا نا, دے ور پرابلی ناٹ ایکسپیکٹنگ دیٹ. Exactly, that's what I'm thinking too. They did not expect such a vehemently response from the police. اور مطلب میں نے فرسٹ ٹائم پاکستان میں ٹریفک پولیس والوں کو دیکھا کہ دے ٹک آؤٹ دیئر گنز اینڈ دے اسٹارٹڈ شوٹنگ ایز ویل. وہ بیچارہ ایک ٹریفک کانسٹیبل ہی آلسو اس کو جام شہادت اس نے بھی نوش کی, لیکن میرے خیال میں they didn't manage to keep up that stuff. Now let's come to the very end of the show. How do you analyze of this? اگر یہ کاپی کیٹ ہوا تو یہ کیوں کاپی کیٹ ہوا؟ مطلب آپ نے یہ اس چیز کی سمجھ تو آ گئی, لوگ دیکھنے سے لوگوں کو اندازہ ہو گیا, جو لوگ وہاں پہ کھڑے تھے جنہوں نے لائیو براڈ کاسٹ دے رہے تھے ان کو بھی سمجھ آ گئی کاپی کیٹ تھا. آخر یہ کاپی کیٹ لوگ کیوں کریں گے؟ کیوں آپ ایک ہی ٹیکنیک کو دوسری جگہ پہ جا کے اپنانے کی کوشش کریں گے؟ وائی؟ پہلی تو بات ہے اگر کاپی کیٹ کرنا ہے, وہ پہلا جو مشن جو بمبئی کا جو تھا مور اور لیس اٹ واز سکسیسفل. تو انہوں نے کہا سکسیس کو دیکھتے ہوئے, انہوں نے پروز اینڈ کانس دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا دے ہیڈ مور پروز ٹو اٹ دین دا کانس. انہوں نے کہا کہ اس کو ادھر بھی استعمال کرنا چاہیے اس طریقے سے. اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ مجھے بڑی حیرت کن بات لگتی تھی پہلے, اب تو ہو گیا ہے, اور اس کے بعد غصہ بھی چڑھتا تھا کہ ہمارے سیاستدان کئی ایسے تھے وہ ہر دن یہ بولتے تھے کہ کوئی کرکٹ ٹیم کے اوپر حملہ نہیں کرے گا, خاص طور پر عمران خان, سینیٹر انور بیگ اور 2-3 اور, کہ کرکٹ ٹیم کے اوپر کوئی حملہ نہیں کرے گا. اس وجہ جس نے کرکٹ ٹیم کے اوپر حملہ کیا اس کے خلاف پوری قوم ہو جائے گی. لیکن وہ انہوں نے ایکچولی ان کو پرووک کیا اور انہوں نے کہا دیکھتے ہیں کہ ہم جا کے دیکھتے ہیں بگیسٹ ٹارگیٹ. ان لوگوں نے پہلے بھی جو کوئی بھی تھا انہوں نے پاکستان کے پریزیڈنٹ کو بھی ماننے کی کوشش کی 2 بار, وہ فیل ہو گیا. اب انہوں نے کہا کون سا سب سے اچھا ٹارگیٹ ہے کہ جس کو مارا جائے, بے نظیر بھٹو کو بھی مار دیا انہوں نے. اب ان کو چاہیے کہ کوئی ایسا ٹارگیٹ ملے جس کی وجہ سے ان کی شہرت زیادہ ہو. انہوں نے کہا کرکٹ ٹیم ہے اور کوئی ہے ہی نہیں پاکستان, دیر از ناٹ ایون اینی ٹارگیٹ لیفٹ ان پاکستان ٹو میک اے فیم آؤٹ آف اٹ. تو انہوں نے کہا کرکٹ ٹیم کے اوپر جا کے مارا جائے. تو میرے خیال سے یہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا. اگر وہ ڈاکیومنٹس آتھینٹک ہیں جو آپ نے اپنی ویب سائٹ پر بھی ڈالے ہیں اور کہیں اور بھی دیکھے جا رہے ہیں, تو انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا. جو رسپانس تھا سیکورٹی سسٹم کا, پولیٹیکل اپریٹس کا, دیٹ واز اے فیلئر. اور اوپر سے ایک چیز ان کو ابھی تک کرنی چاہیے تھی کہ پاکستان میں جنرل جو ہے سویلین گورنمنٹ کے پاس اور بیوروکریٹس وغیرہ کے پاس, ان کے پاس کوئی ایمرجنسی پلان نہیں ہوتا کہ اگر یہ ہو تو ہم کیا کریں گے. یہ کچھ نہیں ہوتا, یہ سب پاکستان کی آرم فورسز کے پاس ہوتا. ان کے پاس تو بیچارے کے پاس ہے, سویلین کے پاس ہے ہی نہیں. یعنی یہ صبح جس وقت یہ واردات شروع ہوئی تھی,
बेसिक